اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی دوستو، میں ماسٹر محمد ریاض حکیم نور شفا دعا خانہ سے حاضر خدمت ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج ہم جس ٹاپک کو ڈسکس کرنے جا رہے ہیں وہ ہیں کھانسی۔ اچھا جی، کھانسی کیا ہوتی ہے اور کھانسی کا علاج ہم نے کیا کرنا ہے اور کھانسی کی اقسام کیا ہوتی ہیں، آج ہم یہ ڈسکس کریں گے۔ تو چلتے ہیں ہم آج کی ویڈیو کی طرف۔ کھانسی کوئی مرض نہیں ہے بلکہ ایک علامت ہے، اور اس میں 3 قسم کے اسباب ہوا کرتے ہیں۔ یہ کیفیاتی نفسیاتی بھی ہو سکتی ہے، مادی اور سوزشی بھی ہو سکتی ہے، شرکی اور عرضی بھی ہو سکتی ہے۔ یہ طب کے طالب علموں کے لیے ہیں، حکماء کے لیے۔ ہم یہاں پر نہیں آتے کیونکہ یہ ویڈیو ہمارے عام ویورز کے لیے ہے، تو جو گھر میں بیٹھ کے ان نسخہ جات کو بنا کر ان کو استعمال کر سکتے ہیں جی۔ اچھا جی، کیونکہ ہم نظریہ مفرد اعضاء والے ہیں تو یاد رکھیے گا کہ ہم نے ان تینوں کھانسیوں کو صرف 3 صورتوں میں ہی ڈیوائیڈ کیا ہے کہ اعصابی، یعنی کہ آپ سمجھ لیں کہ یہ سردی والی کھانسی ہوتی ہے، غدی یعنی کہ یہ گرمی والی کھانسی جو ہوگی، اور عضلاتی یعنی کہ خشک۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، سردی، گرمی اور خشکی کی کھانسی کے مجربات اور نسخہ جات آج ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں۔ تو چلتے ہیں ہم آج کی نسخہ جات کی طرف۔ دیکھیں جی، سب سے پہلی بات تو یہ سمجھ لیں کہ آپ گھر میں بیٹھ کر ہی کس طرح پہچانیں گے کہ یہ جو آپ کو کھانسی ہے یہ اعصابی ہے، یعنی کہ سردی والی ہے۔ کھانسی کی ہر صورت کے لیے ایک مجرب نسخہ دینے جا رہے ہیں۔ تو اعصابی کھانسی، اس قسم کی کھانسی سے اعصاب متاثر ہوتے ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ رکھ لیں کہ دماغ، دل اور جگر میں سے دماغ یعنی کہ اعصاب اس میں سے متاثر ہوتے ہیں، جس سے جسم میں بلغم کی زیادتی ہوتی ہے۔ سفید پتلا بلغم جسم سے خارج ہونا شروع ہوتا ہے، جسم ٹھنڈا، یہ ہے اصل میں وہ سردی والی کھانسی، جسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ کرورہ سفید، بار بار کھانسی سے سر میں درد۔ ٹھیک ہے، اور یہ ایک بات یاد رکھیے گا، سر میں درد جو ہے نا یہ ہمیشہ جسم میں حرارت کی کمی سے ہوتی ہے۔ جس کا بھی سر درد رہتا ہے نا وہ سمجھ لیں کہ وہ اعصابی جو ہے نا انسان ہے، اس کے امراض اعصابی ہیں۔ اس کی حرارت جو اعتدال پہ کریں جسم میں تو انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اکثر کیا ہو جاتی ہے، اکثر اس کی کیا ہو جانا اس بات کی دلیل ہے کہ معدہ ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ اگر مرض مزمن صورت اختیار کر جائے تو یہی کالی کھانسی سردی کی ہوتی ہے، یہ بھی یاد رکھنا۔ ٹھیک ہوگا جی۔ اب چلتے ہیں جی اس کے نسخے کی طرف کہ اگر آپ کو یہ کھانسی کی صورتحال ہو تو آپ نے استعمال کیا کرنا ہے۔ آپ نے نسخہ لینا ہے جی، تخم پیاز لینے ہیں آپ نے، یہ آپ کو عام پنساری سے مل جائیں گے۔ تخم پیاز لیں، دار چینی لیں، کاکڑا سنگی لیں، تینوں اجزاء ہم وزن لے کر اس کا صفوف بنا لیں۔ ٹھیک ہے، میں نے تو اس کے 1000 mg کے جو ہے نا کیپسول بھر کے رکھے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کاکڑا سنگی کے نام سے، ضیاء النفس بلغمی۔ ٹھیک ہے، اور 1 گرام اس کے 1 گرام سے 3 گرام تک دن میں 4 بار نیم گرم پانی سے آپ کھلا سکتے ہیں۔ لو جی، یہ ہے آپ کے لیے اعصابی کھانسی کا نسخہ۔ دارچینی، تخم پیاز اور کاکڑا سنگی، 3 چیزیں اچھی طرح ان کا پاؤڈر کر لیں اور اس کے بعد ان کو استعمال کر لیں، نیم گرم پانی سے استعمال کریں۔ اچھا جی، اعصابی گدی مقوی حلوہ کا نسخہ۔ اچھا، اسی مزاج کے لوگوں کے لیے جب اعصابی اس طرح کی آپ کو کھانسی ہو تو آپ اعصابی گدی جو ہے نا مقوی نسخہ بھی استعمال، یعنی کہ میدہ گندم کا لیں 50 گرام، مغز کدو لیں 10 گرام، مغز تربوز لیں 10 گرام، گوند ککر لیں 10 گرام، خالص دیسی گھی لینا آپ نے 1 پاؤ، اور حسب ضرورت چینی لے لیں۔ اول جو میدہ ہے نا گندم کا، اس کو اچھی طرح ایسا گھی میں بھون لیں ہلکی آنچ پر۔ جب وہ سرخ ہو جائے تو اس میں باقی کوٹ کر صفوف کر کے باقی مغزیات اس میں ملا دیں۔ ملانے کے بعد اس کا قوام تیار کر لیں۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اور مقدار خوراک اس کی کیا جی، 2 گرام سے 10 گرام دن میں 4 بار ہمراہ پانی دیں۔ افعال کیا ہے، یہ اعصابی گدی مقوی ہے، سوزشی نزلہ زکام، کھانسی، سوزش معدہ و امعاء اور بلڈ پریشر، خشکی، نیند نہ آنے کے لیے بے حد مفید دوا ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی، اور یہ یاد رکھنا یہ ہے اعصابی گدی ہے۔ اچھا، اس کا استعمال یہ آگے پیچھے کر کے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس چیز کو استعمال کہاں پہ کرنا۔ آگے ہم چلتے ہیں جی غدی کھانسی کی طرف۔ اچھا، اس کھانسی کا تعلق پھیپھڑوں کے غشائے مخاطی سے ہے، یعنی کہ غدد کے افعال خراب ہو جاتے ہیں۔
گرمی غدد سے مراد ہے گرم کھانسی، گرمی کی کھانسی۔ اس میں کیا ہوتے ہیں کہ غدد جو ہوتے ہیں نا جگر کے، وہ خراب ہو جاتے ہیں، کرورے کی رنگت میں زرد یعنی کہ وہ پیلا ہو جاتا ہے، بلغم گاڑھی ہو جاتی ہے اور پتلا ملا جلا، اور گلے میں سوزش، گلے پھول جاتے ہیں، گلے سرخ ہو جاتے ہیں، پیشاب میں جلن ہوتی ہے، جی متلانا، ذوف قلب کی شکایت رہتی ہے۔ اچھا اس میں نسخہ کیا آپ نے کرنا ہے جی؟ بادام لینے ہیں مکشر 6 حصے اور 7 ملٹھی لینا ہے 1 حصہ، یعنی کہ اگر آپ 60 گرام بادام لے رہے ہیں نا تو 10 گرام ملٹھی لے لیں، گوند کی کر اس میں 30 گرام ڈال لیں، ٹھیک ہے۔ ان سب کو کوٹ کر سفوف بنائیں، 1 گرام سے 30 گرام دن میں 4 بار استعمال کروائیں۔ یہ ہے جی آپ کی گرمی کی کھانسی کا نسخہ۔ آگے ہم چلتے ہیں جی، عضلاتی کھانسی کیا ہوتی ہے جی؟ اچھا جی، عضلاتی کھانسی، اس کھانسی کا تعلق پھیپھڑوں کے ساتھ ہوتا ہے اور اس کی علامات کرورے کا رنگ سرخ ہو جاتا ہے، خشکی اور ریا یعنی کہ گیسیں جسم میں کثرت سے ہوتی ہیں، شدید قبض ہو جاتی ہے، دل کی گھبراہٹ، نبض میں تیزی آ جاتی ہے، کبھی حرارت ہو جاتی ہے، گاڑھا بلغم جو بآسانی خارج نہیں ہوتا۔ اچھا یہ جو عضلاتی کھانسی ہوتی ہے نا، اس میں بلغم جم جاتی ہے اور آپ بار بار کھانسیں گے تو وہ کھانسنے سے بڑی مشکل سے جسم سے خارج ہوتی ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ اب آپ نے اس کے نسخے کی طرف آتے ہیں، گلے بانسا لیں۔ اچھا جی یہ دیکھیں، ہم نے 3 قسم کے آپ کو بتائیں اور 3 ہی قسم کے آپ کو نسخے بھی بتا رہے ہیں۔ اکثر ہمارے عام حکماء جو بیٹھے ہوئے ہیں نا ماشاءاللہ، اپنی وہ چینل پر ویوز لینے کے لیے کیا کرتے ہیں کہ ایک ہی نسخہ بتا دیتے ہیں، اور وہ ایک نسخہ جناب جو لوگ بھی استعمال کرتے ہیں کچھ کو فائدہ ہو جاتا ہے کچھ کو نقصان۔ وہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ وہ کھانسی کا مزاج نہیں جان پاتے، تو جب آپ کھانسی کا مزاج جان پائیں گے تو اس کے مطابق دوائی دیں گے تو آپ کو انشاءاللہ اس میں جو ہے نا نا امیدی نہیں آئے گی اور آپ کا مرض بھی جاتا رہے گا۔ اچھا جی، گلے بانسا لینا 8 حصے، ٹھیک ہے۔ اگر گلے بانسا نہ ملے تو برگ بانسا لے لیں۔ گلے بنفشہ لینا ہے جی 5 حصے اور بادیاں لینی ہے 3 حصے، یعنی کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ برگ بانسا یا گلے بانسا لے لیں 8 تولہ، گل بنفشہ لے لیں 5 تولہ، بادیان سونف لے لیں آپ 3 تولہ، تو آپ نے ان کا سفوف بنا لیں اور 1 گرام سے 3 گرام تک اس کی دوا کا استعمال کریں پانی کے ساتھ۔ کھانسی بند روگ، یعنی کہ اگر کسی کی کھانسی جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ اتنی تیزی سے آئے کہ بندہ جو ہے نا بے ہوش ہونے کے قریب ہو جائے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، ملٹھی لینی ہے 100 گرام، اناب لینے ہیں 10 گرام، کاکڑا سنگی لینی ہے جی 100 گرام، خلنجا یعنی کہ جڑ پان لینی ہے 100 گرام، کلونجی لینی ہے 100 گرام، خوب کلاں لینی ہے 100 گرام، کشکاش لینی ہے آپ نے 105 گرام، اور چینی لینی ہے آپ نے 6 کلو۔ اب اس کا شربت بنانا ہے، کیا کریں گے؟ چینی کے علاوہ تمام ادویات کو اتنا پانی میں بھگو دیں کہ تمام تر ہو جائیں، اس میں ڈوب جائیں، 12 گھنٹے کے بعد اس پانی کو جوش دیں، انہیں جڑی بوٹیوں کو اندر ہی، تو اس کا پانی نتھار لیں اور بعد میں چینی ملا کے اس کا شربت بنا لیں۔ شربت بنانے کا طریقہ آپ لوگوں کو جی جو کما ہے وہ جانتے ہی ہوں گے، اور جو انجان ہے وہ پوچھ لیں ورنہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ اچھا یہ عضلاتی اعصابی ہے، زکام، سوزشی کھانسی، خسرہ، چیچک، توڑ کی کمی کھانسی میں مفید ہے اور جو ہے نا دستوں کو بند کرتا ہے، بلغم کو گاڑھا کر کے خارج کرتا ہے اور خواب آور ہے، ٹھیک ہوگا جی۔ یہ تھے جی آج کے مجربات ہمارے کھانسی کے۔ میں آپ کا ہوسٹ ہے کہ محمد ریاض، ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ نور شفا دواخانہ، مصطفیٰ لڑیانی، ضلع قصور۔ اگلی ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔